बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस की तफसील बयान करने से पहले मैं 2-3 बातें ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा। नंबर 1, जो आप हर बार ये क्वेश्चन पूछते हैं कि ये प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन की बुनियाद पे होती हैं या मून साइन की बुनियाद पे, तो मैं बारहा ये अर्ज़ कर चुका हूँ और तकरीबन हर मंथली प्रेडिक्शंस से पहले मुझे ये बयान करना पड़ता है कि ये जो प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन और मून साइन दोनों के हालात को मद्देनज़र रखते हुए बनाई जाती हैं। इसके अलावा इसमें इल्म जफ़र, इल्म आदाद और दीगर उलूम को भी मद्देनज़र रखा जाता है। और इसके बाद ये प्रेडिक्शंस फाइनलाइज़ करने से पहले बहुत सारी रेफरेंस बुक और बहुत सारी चीज़ों को देखने के बाद इसको फाइनलाइज़ किया जाता है। और दूसरा नाज़रीन, जब ये वीडियोस बनाई जाती हैं तो इसमें मेरी और मेरी टीम की बहुत एफ़र्ट भी लगती है, तो उसके लिए हमें जो है वो आपकी मोहब्बत के एहसास की बहुत ज़रूरत होती है। आप अपनी मोहब्बत का एहसास हमें अपने कमेंट्स में जो है वो पहुँचा सकते हैं। इन वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर करके हम तक पहुँचा सकते हैं। और ख़ास तौर पर वो लोग जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो बेल आइकन को लाजमी पुश करके ऑल की ऑप्शन सेलेक्ट कर दें ताकि हमारा और आपका राब्ता बना रहे। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के 5वें स्टार लियो की। लियो के लिए इस वक्त सन की एनर्जी, सन जो उनका रूलर प्लैनेट है, वो बहुत अच्छे नताइज दे रही है फर्स्ट हाफ में। सेकंड हाफ में थोड़ा सा वीक है, लेकिन ये ओवरऑल ये महीना इनके लिए कुछ थोड़ा सा वीक भी होता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन इनके फैसले अच्छे हो गए हैं। अज़म और लगन बहुत अभी हो गई है, दयानतदारी इनके अंदर बहुत है। वैसे तो ये इनके अंदर होती ही है, और लेकिन बाद औक़ात ये है कि जब इंसान बोल्ड स्टांस लेता है या दयानतदारी के ऊपर जो है वो खड़ा हो जाता है तो रिटेलिएशंस होती हैं। तो इस महीने में शायद थोड़ी सी रिटेलिएशन आपको जॉब पे, बिजनेस में, दोनों पे हो सके। इस महीने मार्स और सैटर्न की एनर्जी भी कोई ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। मरकरी आपके लिए काफ़ी हद तक साजगार है और उसकी वजह से कुछ रुकावटों में कमी तो हो सकती है, लेकिन मुकम्मल तौर पर बहुत अच्छा वक्त जो है उसकी इशारे कम है। जुपिटर जो है वो आपके प्रॉफिट हाउस में है, प्रॉफिट यानी मुनाफे के घर में, तो इसलिए अच्छे नताइज की उम्मीद ज़रूर है। वीनस भी जो है वो पॉजिटिव है, लेकिन कुछ हिस्से नेगेटिव भी हो सकते हैं, यानी मिले जुले नताइज हैं वीनस के। तो अगर ये कहा जाए कि इस महीने जुपिटर और वीनस के अलावा बाकी सारे प्लैनेट्स आपको सपोर्ट नहीं कर रहे तो भी गलत नहीं है। तो इसलिए जो है वो आपको थोड़ा सा स्ट्रांग होना पड़ेगा। और सबसे बड़ी चीज़ जिसका मैं बार बार जिक्र करता हूँ कि अपने आप को अगर अल्लाह के करीब कर लें, जितना ज़्यादा अपने आप को अल्लाह के करीब कर सकते हैं उतना अल्लाह के करीब कर लें, तो फिर ये आपके लिए मामलात बहुत ही आसान हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह का नूर आपकी इन अंधेरों में, मुश्किलों में रोशनी का बायस होगा। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर में आपका जो रूलर प्लैनेट है सन, वो महीने के शुरू के हफ्तों में, यानी पहले 2 हफ्तों में तो ख़ास तौर पे बहुत पॉजिटिव सिचुएशंस बना रहा है। हाँ, रुकावटें हैं ज़रूर, लेकिन कामयाबी आपकी पक्की है, कामयाबी आपको मिलती रहेगी। तजर्बे की बुनियाद पे फैसले करें तो तरक्की करते रहेंगे। अपने तजर्बे और तजज़िये को लोगों की वजह से जो है वो मत बदलें। अगर आप किसी भी फील्ड में माहिर हैं तो आपकी कारकर्दगी बहुत अच्छी हो जाएगी। आपके ख़िलाफ़ जब आपकी कारकर्दगी अच्छी हो सकती है तो आपके ख़िलाफ़ थोड़ी सी रिटेलिएशन भी हो सकती है, नज़र हो सकती है, हसद हो सकता है। तो इसलिए काम के ऊपर तो दयानतदारी से कारबंद रहें, लेकिन कारोबार में किसी किस्म का रिस्क मत लें। रिस्क जो है वो नुकसान दे सकता है। कोई नया तजर्बा, कोई नया जो है वेंचर वो फ़ायदा नहीं है। और इस बार ख़ास तौर पे आखिरी 2 जो है वो हफ्तों में कोई लंबा सफ़र, कोई दूर का कारोबारी सफ़र करने से गुरेज कर लें, क्योंकि ये सफ़र जो है वो आपको थकाएगा ज़्यादा, फ़ायदा कम देगा। मुलाज़मत पेशा लोगों को भी ज़रा थोड़े से कदम सोच समझ के आगे बढ़ाने चाहिए। सीनियर्स का ताउन हासिल करना आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि थोड़ी सी आप उसको ये कह लें कि नासाजगार सिचुएशंस भी आपके जॉब के ऊपर आ सकती है। कैरियर के लिए ओवरऑल तो बहरहाल ये महीना साजगार है, लेकिन इसमें एहतियातें जो है वो ज़्यादा हैं। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो इस वक्त जो प्लानिटरी पोजीशन है वो बहुत बड़े माली फ़ायदे तो आपको नहीं दे रही, और अखराजात भी बढ़ने के चांसेस हैं, तो इसलिए आपको एहतियात करना पड़ेगा। जुपिटर खैर प्रॉफिट के हाउस में है, तो जुपिटर अगर आपके प्रॉफिट हाउस में है तो फिर वो आपको फ़ायदा तो होगा, ये नहीं होता कि नहीं होगा, लेकिन उसमें रुकावटें आ सकती हैं। और आखिरी हफ्ते में ख़ास तौर के ऊपर, यानी जो है वो 24 जुलाई के बाद से आपकी दौलत बढ़नी शुरू होएगी और आपकी आमदन भी बढ़नी शुरू होएगी। इस महीने सेविंग्स बड़ी मुश्किल हो जाएंगी, और इस वक्त अगर आप किसी सेविंग में कोई पैसा रखना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी इंतज़ार कर लें, क्योंकि फ़ौरी तौर पे ये चीज़ें आपके लिए कोई
بہت بڑے مالی فوائد تو نہیں لا رہے. ہاں ایوریج گڈ ضرور ہے, یہ بات ضرور سمجھیے گا کہ یہ مہینہ ایوریج گڈ ضرور ہے. لو میرجز, پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو جوپیٹر کی پوزیشن اچھی ہے. محبت کے معاملات میں جو ہے وہ چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن اس میں وقتی رکاوٹیں بھی ہیں, اور خاص طور پہ نیگیٹو ریلیشن شپ انتہائی سرد مہری کا شکار ہو سکتے ہیں. اور جوپیٹر جو ہے یہ بہرحال جو ہے وہ آپ کو سپورٹ تو کر رہا ہے, لیکن کوئی اتنی زیادہ سپورٹ نہیں ہے. وینس بھی آپ کے سپورٹ میں ہے, تو محبت کے معاملات میں مضبوطی تو ہوگی. شادی شدہ لوگوں میں جو ہے وہ ریلیشن شپ بہتر ہوں گے, اولاد کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں گے, چیزیں اچھی ہو جائیں گی, اولاد کے حوالے سے جو پرابلمس ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی. لیکن وہ لوگ کہ جن کے ریلیشنز میں کسی بھی کوئی حد تک نیگیٹو ریلیشن ہے, یا کوئی آپ شادیوں کے لیے پلان کر رہے ہیں, ارینج میرج ہو, لو میرج ہو, یہ مہینہ کسی بھی حال میں نئی شادیاں طے کرنے, نئے رشتے طے کرنے کے لیے کسی بھی حال میں موزوں نہیں ہے. ازدواجی زندگی کے حساب سے وہ لوگ کہ جن کی شادیوں کو 7 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا, ان میں بھی محبت تھوڑی سی کم ہو سکتی ہے. اسپاؤس کی ہیلتھ جو ہے وہ بہرحال کوئی جو ہے وہ اس میں ایشوز آ سکتے ہیں, تو اس کے اوپر جو ہے وہ ضروری ہے کہ آپ اپنا پورا دھیان اس طرف فوکس کریں. کام کے علاوہ بھی جو ہے اپنے گھر کو تھوڑا سا وقت دے دیں. کیونکہ کام پہ تو آپ کو اس وقت فوکس رہنے کی بہت ضرورت ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو گھر پہ بھی پورا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے. پریکٹیکلٹی آپ کی ہی آپ کا راستہ دے گی, جذباتی نہیں ہونا, کوئی بحث مباحثہ نہیں کرنا. ہاں اگر آپ کے گھر میں کوئی درینہ مسائل چل رہے ہیں, فیملی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, یا کہیں بھی کوئی چل رہے ہیں, تو ان کو جو ہے وہ مل بیٹھ کے پیار سے حل کرنا ہوگا. فیملی اور فرینڈز میں بھی کچھ نیگیٹو چیزیں ہو سکتی ہیں, اور کسی ایک معاملے پہ خاندان میں کچھ کشیدگی کا ایلیمنٹ بھی نظر آ رہا ہے. آخری ہفتے میں یہ تنازع جو ہے وہ تھوڑا سا تنازع میں اس طرح کہہ رہا ہوں کہ تھوڑی بہت جو ہے نا غلط فہمی, تلخی, وہ بڑھ سکتا ہے, اور ایسی صورت میں بول چال بند ہو سکتی ہے. کوئی ریلیشن شپ میں جو ہے وہ کچھ سپریشن ٹائپ کی چیزیں آ سکتی ہیں. بحث مباحثہ اور تکرار انتہائی خطرناک ہوگی. اس وقت جو ہے نا وہ پلانیٹری پوزیشن کے نیگیٹو امپیکٹ آپ کے جھگڑوں کا باعث بن سکتے ہیں, اور جھگڑے قانونی جو ہے وہ طرف بھی جا سکتے ہیں, قانونی مسائل کو جنم دے سکتے ہیں. اس وقت آپ کو اپنے جو ہے نا وہ اپنے اسپاؤس کے ساتھ, اپنے سبلنگز کے ساتھ, یعنی بہن بھائیوں, بیوی, شوہر کے ساتھ جو ہے وہ اچھا رویہ رکھنا ہے, کیونکہ اس وقت ریٹیلیشن کا ٹائم ہے. تو جیسا رویہ آپ رکھیں گے آپ کو جواب بھی ویسا ہی ملے گا. اس لیے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ کوئی خرابی آ سکتی ہے, احتیاط ہی سب سے اہم رہے گا. گھر کا ماحول بہرحال بے سکون رہنے کے چانسز ہیں. محتاط رویہ بنائیں, اللہ کے ساتھ جڑے رہیں, انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا. ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ ایوریج ہے, اور ایوریج گڈ ہے. بہرحال مہینے میں جو ہے وہ سن کی پوزیشن جب سیکنڈ ہاف میں کمزور ہوگی, تو اس وقت آپ کو ہیلتھ کے ایشوز آ سکتے ہیں, جس میں کوئی خاص طور کے اوپر الرجیز ہونے کے چانسز ہیں. اسکن الرجی ہو سکتی ہے, آپ کی آنکھوں میں جو ہے وہ اریٹیشنز ہو سکتی ہیں, نزلہ زکام بخار وغیرہ ہو سکتی ہیں. اور اسپیشلی چوتھے ہفتے میں جو ہے وہ آپ کو پیٹ یا معدے سے متعلق بھی مسائل ہو سکتے ہیں. اس لیے بہت احتیاط کریں, اپنی ڈائٹری ہیبٹس کو ٹھیک کریں, اپنے آپ کو جتنا مضبوط کر سکتے ہیں, میں بار بار وہی بات کروں کہ جتنا اللہ کے قریب کر سکتے ہیں انتہائی ضروری ہے. اس مہینے میں آپ کا لکی نمبر 8 ہے. اس مہینے میں آپ کے لیے جو سب سے زیادہ سپورٹیو جو ہے وہ جیم سٹون ہے وہ بلو ٹوپیز ہے, نیلا پکھراج. اس کے علاوہ صدقہ آپ کا جو اسپیشلی بنے گا وہ بنے گا کالے رنگ کے کپڑے کا, یا پھر گندم آٹا یا روٹی کا صدقہ بنے گا. لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لکی ڈے ہفتے کا دن آپ کے لیے بنے گا. لکی کلر کا ذکر کر لیں تو لکی کلر آپ کے لیے ریڈ جو ہے اس کی ساری ٹونز بہتر رہیں گی, یا پھر جو ہے وہ پنک کلر کی, لائٹ پنک کلر کی جو ہے وہ ٹونز آپ کے لیے بہت بہتر رہیں گی. سورت آف دا منتھ, سورت دہر کی تلاوت آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے. اور خاص طور پہ ناظرین جو سب سے زیادہ اہم آپ کے لیے, اور بلکہ سب کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے, وہ ہے سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا. جتنی محبت, عقیدت, پیار, خلوص کے ساتھ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں, اور یقین رکھیں کہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہی وہ کشتی ہے جو آپ کو ہر مشکل, پریشانی, ہر چیز سے پار لگا سکتی ہے. ناظرین, جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں عرض کیا کہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز, یہی
جو ہے وہ ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں پہ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن کے اوپر یہ بالکل اثر انداز نہ ہو۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں اور سبسکرائب کا بٹن پریس کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، اور اپنی محبت کا احساس بھی ہم تک جو ہے وہ ضرور اپنے کمنٹس میں اور میسیجز میں پہنچاتے رہیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔